أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يستهزئ بهم ويمدهم همزة لام زبر اللام كلا زبر لا الله ها پیش ہو اللہ زبر زیر پیش کو فوراً ادا کریں گے کھڑا زبر کڑی زیر الٹا پیش کو ایک الف کے مقدار بن انگلی کو کولنا یا کولی ہوئی انگلی کو بن کرنا ایک الف کے مقدار ہے یعنی ایک سیکنڈ جس حرف پر تشدید ہو یہ تین دندانے والا اس کو تشدید کہتے ہیں جس حرف پر یہ تشدید ہو اس حرف کو مشدد حرف کہتے ہیں اور مشدد حرف پہلی حرف سے مل کر دوسری مرتبہ خود پھڑا جائے گا لفظ اللہ کے لام سے پہلے حرف پر زبر ہو تو لفظ اللہ کے لام کو موٹا پھڑیں گے یاسین زبر یستاہ زبر تہ یستاہ زا زیر زی یستہزی حمزہ پیش او یستہزی او اللہ یستہزی او با زیر بی ہم حامیم زیر ہم بہم با پر زیر ہے ہا پر بھی زیر ہے لیکن میم ساکن ہے جس حرف پر جزم ہو اس حرف کو ساکن حرف کہتے ہیں ساکن حرف صرف ایک مرتبہ پہلی حرف سے مل کر پڑھا جائے گا یعنی میم ساکن ہا سے مل کر زیر کے ساتھ صرف ایک مرتبہ پڑھیں گے اللہ یستہزئ بہم واو زبر وا یا زبر یا و یا میم دال فیش مد دال فیش دو و یا مد دو حامیم پیش ہم و یمدہم اللہ یستہزئ بہم و یمدہم فا یا زیر فی یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو اس کو یا مدہ کہتے ہیں یا مدہ کی مقدار ایک الف کے برابر کھینچنا طاغین فیش طغ یا الف زبر یا طغ یا نون زیر نی طغ یا نی حامیم زیر ہم طغ یا نی ہم یا عین زبر یا میم زبر ما یا ما ہا واو فیش ہو یعمہو نون زبرنا یعمہونا اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون وقف کی صورت میں آخری حرف کو ساکن کر کے پڑھیں گے أولئك الذين اشتروا الضلالة همزة پیش او لام مد کڑا زبر لا اولا همزة زیر ای اولائی کاف لام زبر کلام زبر لا اولئك لا ذال یا ذیر ذی اولائک الذی نون زبرنا اولائک الذین نون شین زبر نشتا زبرتا نشتا را زبر را نشتا را اولائک الذی نشتا را واو ضاد پیش وضاد زبر ضا وضا
لام کڑا زبر لا لام زبر لا وضلالا ایک لام کے اوپر کڑا زبر ہے اس کو ایک الف کے مقدار کھینچ کر پڑھیں گے دوسرے لام پر صرف زبر ہے تو دوسرے کو کھینچے بغیر فوراً ادا کریں گے تا زبر تا وضلالتا اولئک الذین اشتروا الضلالتا بالام زیر بل ہا فیش ہو بل ہو دال کڑا زبر دا بل ہو دا سواد وقف مرحس کی علامت ہے یہاں پر ملا کر پڑھنا بہتر ہے اگر کوئی تک کر رک جائے تو اجازت ہے اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی فما ربحت تجارتہم فا زبر فا میم الف زبر ما فما خالی الف سے پہلے حرف پر زبر ہے تو اس کو ایک الف کے مقدار کھینچ کر پڑھیں گے فما را زبر را با زیر بی ربی حتا زبر حت ربی حت فما ربی حت تا زیر تی جیم الف زبر جا تیجا را زبر را تیجا را تا پشتو تیجا رتو حامیم پیش ہم تیجا رتو ہم فما ربی حت تجارتهم واو زبر و میم الف زبر ما وما کاف الف زبر کا نون واو فیشنو کانو واو ساکن سے پہلے فیش ہو تو واو ساکن کو اس کو واو مدہ کہتے ہیں اس کو بھی ایک الف کے مقدار یعنی ایک سیکنڈ لمبا کریں گے وما كانوا ميم ها فيش مه تا زبر تا مه تا دال يا زير دي مهتدي نون زبرنا مهتدينا وما كانوا مهتدين أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم.